अभी कैरेट का मसला नहीं है, मसला ये है कि आपके पास जो सोना और चांदी है मार्केट में उस सोने की वैल्यू क्या है, उसको ले जाएं, उसको ले जाएं आप दुकान के पास, के पास बाज़ाब्ता ले जाकर उसको वेट करवाएं। और वेट करवाने के बाद उससे पूछें कि अगर मैं ये सोना चांदी अगर अभी आपको बेचती हूँ या बेचता हूँ तो इसकी क्या कीमत होगी, क्यों उसके मैन्युफैक्चरिंग। साहिब निसाब ज़कात के अंदर उसकी मिक़दार है 7.5 तोला सोना होता है, 52.5 तोला चांदी है। ये दो मिक़दार बताए गए हैं। अक़ीमुस्सलाह और वआतुज़्ज़काह का लफ्ज़ जो कुरान करीम में 82 मरतबा जो है अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस के अंदर ज़कात का ज़िक्र किया है। इससे इसकी अहमियत का पता चलता है। इसी चांसेस अगर हैं मिलने के कि हम मुझे मिल सकता है तो उसकी ज़कात निकाली जाएगी। लेकिन बाज़ क़र्ज़ ऐसे जो आपने सवाल किया कि बिल्कुल नाउम्मीद हो चुके हैं, अब मिलेगा नहीं वो क़र्ज़, और मांगना भी अच्छा नहीं लगता है। ज़कात के जो मसारिफ़ बयान किए गए, इन्नल फ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील। ये ज़कात के मुस्तहिक़ीन ज़कात का ज़िक्र है कुरान करीम में। तो सबसे पहले फ़ुक़रा हैं, ये है कि उनके पास खाने पीने के लिए तो पैसा है, रह रहे हैं ठीक ठाक से, घर है, लेकिन साहिब निसाब नहीं है, उनको ज़कात दिया जा सकता है। और मिस्कीन वो है कि जो बिल्कुल मोहताज है, जो मांगने वाले हैं। लेकिन एक चीज़ और समझ लीजिए कि किसी का कटरा है, किसी की दुकान है, एक मकान में रहते हैं, दूसरा पे फ्लाइट है, मकान है, दुकान है, किराए पे लगाए हुए हैं, तो उन तमाम चीज़ों में, या किसी की गाड़ी है जो किराए पे चलती है, जानवर हैं, तो वो पूछते हैं कि बाज़ लोग जानवर की ज़कात बोलते हैं कि चूँकि हम लोग का मदरसा है तो बोलते हैं कि जानवर हैं इतने, तो उसका हमने कहा जानवर की ज़कात ज़म नहीं होती है सोना चांदी में। जानवर की ज़कात जो है, यानी जानवर का जो एक हिस्सा निकाला जाता है, वो उसका मसला अलग है। जैसे 40 बकरी है अगर किसी के पास, तो एक बकरी निकलेगी। खेती वाले के लिए उश्र निकलता है, उस पर जो पैदावार होगी उस पर वो उश्र निकलता है, यानी 10 किलो निकलता है 100 किलो पर, 100 किलो पर, इसीलिए उसका 10%, इसके उश्र बोलते हैं। उश्र 5 करोड़ उसने जो लगाया है, उस 5 करोड़ की ज़मीन में वो पैसा लगा हुआ है, बाद में वो 10 करोड़ आए, 20 करोड़ आए, वो मसला नहीं है। आपका अभी जो आपका लगा हुआ, जो माल तिजारत मैंने बताया आपको, जो लगा हुआ, 5 करोड़ की ज़मीन है, 5 करोड़ की ज़कात आपको निकालनी पड़ेगी। आपने फिर उसको 10 करोड़ की बेच दिया तो 10 करोड़ की ज़कात आप निकालता है। वो 10 साल 20 साल में बाज़ बच्चियों के नाम से भी होता है। लेकिन आप हर साल जितना आपने बैंक में जमा किया है फिक्स डिपॉजिट के तौर पर, या LIC में जमा किया है, इंश्योरेंस, जी, जमा अमाउंट जो है, उस जमा अमाउंट पर हर साल आप ज़कात निकालेंगे। बकिया रही जो रकम उसकी बढ़ रही तो 80-85 हज़ार रुपए की जो है 612 ग्राम कुछ चांदी होगी, मान लीजिए इसको 85 एवरेज 85 हज़ार की, तो 85 हज़ार का सोना और चांदी अगर मेरी माँ बहनों के पास, मर्दों ख़वातीन के पास है, तो उनके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है। उसमें से अब जो है वो 2.5% जो ज़कात होती है, 2.5% जो होती है वो ज़कात निकाल देंगे। 1 लाख रुपए में 2,500 रुपये, 2,500, ये एकदम ईजी ये है, इसको अगर समझा जाए तो 1 लाख में 2,500, 1 लाख में 2,500 सोना है, चांदी है, कुछ और तो कैश है, और उसके ऊपर एक शर्त ये है कि उसमें साल गुजर जाना चाहिए। आप देख रहे हैं विज़न आजकल और मैं हूं इमरान अली। जामिया इस्लामिया तजवीदुल कुरान हमज़ापुर के मोहतमिम और शरघाटी जामा मस्जिद के साबिक़ इमाम सैयद मोहम्मद मुख्तार कासमी साहब आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं। आज का मौजू है ज़कात को लेकर। आप जैसा जानते हैं ज़कात फ़र्ज़ है उन तमाम साहिब निसाब के लिए। साहिब निसाब मतलब जो ऐसी हैसियत रखते हैं, जिनके पास माल है, सोना चांदी है, उनको ज़कात देना फ़र्ज़ है। इस ताल्लुक़ से मुफ्तियान कराम जो हैं, जो मुफ्ती हज़रात हैं, और मसाजिद से जो ऐलान किए जाते हैं, बहुत सारे चीज़ें मालूम करने के लिए लोग मस्जिद में जो बयान में सुनते हैं, लेकिन राह चलते भी हमारे साथ मुफ्ती साहब हैं, जानते होंगे कि बहुत सारी चीज़ें मुफ्तियान से लोग पूछते भी रहते हैं। तो हम चाहते हैं कि इस बातचीत के ज़रिए आपको बहुत सारे मालूमात को आसान करें, ये मेरा इरादा है। अगर हम बात करें सोना चांदी की, तो ज़्यादातर आप जानते हैं कि ज़कात के ताल्लुक़ से 52 तोला चांदी और 7.5 तोला सोना
اور جو بینک بیلنس ہے، پراپرٹی ہے، یعنی کہ جو کرائے پہ چلنے والا مکان ہے یا جو کرائے پہ چلنے والی دکانیں ہیں، مارکیٹ ہے، یا کرائے پہ چلنے والی گاڑیاں ہیں، یا پھر ایسے جو پراپرٹی ڈیلر جو زمین کی خرید بکری کرتے ہیں، جو ایسی زمینیں ہیں، ان تمام چیزوں کو لے کر ہم مفتی صاحب سے بات کریں گے کہ لوگوں کو پوری بات معلوم ہو جائے زکوٰۃ کے تعلق سے۔ مفتی صاحب، آپ کا استقبال ہے ویژن آج کل میں۔ بہت بہت شکریہ ویژن آج کل کا اور آپ کے ویورز کا۔ سب سے پہلے آپ کے تمام ویورز کو میں رمضان المبارک کی بہت ڈھیر ساری مبارکباد پیش کرتا ہوں اس عظیم مہینے کی، اور یقیناً زکوٰۃ جو ہے وہ اسلام کے اندر ایک بنیادی حیثیت رکھتا ہے فرائض کے اعتبار سے۔ بنیادی حیثیت اس اعتبار سے کہ حدیث میں آتا ہے کہ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، ان میں سے ایک جو ہے وہ زکوٰۃ بھی ہے۔ تو زکوٰۃ کو اللہ تبارک و تعالی نے نماز کے ساتھ اکثر جگہ پر ذکر کیا ہے، اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے۔ تقریباً اقیم الصلاۃ اور وآتوا الزکوٰۃ کا لفظ جو قرآن کریم میں 82 مرتبہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کے اندر زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے، اس سے اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ اسی طریقے سے زکوٰۃ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دنیا سے رخصت ہوئے تو بعض لوگوں نے اس کا انکار کیا زکوٰۃ کا، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے، انہوں نے ان سے باضابطہ جہاد کا اعلان کیا کہ چونکہ یہ اسلام کا بنیادی حق ہے اور فرائض میں سے ہے، اس لیے اس فرض کا جو انکار کرے گا وہ مرتد ہے، اس سے جہاد کیا جائے گا۔ تو زکوٰۃ کی فرضیت اور زکوٰۃ کی افادیت اور اس کی اہمیت کا پتہ ان تمام چیزوں سے چلتا ہے کہ یہ اسلام کے اندر کتنا اہمیت کا حامل ہے۔ مفتی صاحب، یہ کن لوگوں پر فرض ہے؟ صاحب نصاب کون لوگ ہوں گے؟ صاحب نصاب زکوٰۃ کے اندر اس کی مقدار ہے 7.5 تولہ سونا ہوتا ہے، 52.5 تولہ چاندی ہے، یہ 2 مقدار بتائے گئے ہیں۔ تو 7.5 تولہ سونا جو ہے وہ گرام کے اعتبار سے 87.5 گرام ہوتا ہے، یعنی 87.5 گرام خالص کسی کے پاس سونا ہے، چاندی نہیں ہے، مال تجارت نہیں ہے، کرنسی یعنی کیش نہیں ہے۔ صرف اگر کسی کے پاس مرد ہو یا عورت اس کے پاس 7.5 تولہ سونا ہے، یعنی 87.5 گرام سونا ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ۔ تولہ اور بھری میں کیا فرق ہے امام صاحب؟ تولہ، جی تولہ تو بتایا نا میں نے، جیسے 7.5 تولہ کا 87.5 گرام ہوتا ہے۔ لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ موجودہ دور میں جو پہلے بھری ہوا کرتا تھا یا تولہ ہوا کرتا تھا، موجودہ دور میں ناپ تول کا ذریعہ جو ہے وہ گرام میں ہے۔ 10 گرام سے زیادہ ہوتا ہے، ایک تولہ جو ہے وہ تقریباً 11.5 گرام کے قریب یا 12 گرام کے قریب ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 7.5 تولہ اور اس اعتبار سے 75 گرام کے قریب ہونا چاہیے اگر 10 گرام ہوتا ہے ایک تولہ، تو لیکن 87.5 گرام ہے، اس کا مطلب یہ 10 گرام سے زیادہ ہوتا ہے ایک تولہ، 11 گرام قریب۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ صاحب نصاب وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس 87.5 گرام سونا ہو، اس کو ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تولہ کتنا ہوتا ہے گرام کا، اس کا کیا ہے، تو اس کو ہمارا نصاب جو ہے زکوٰۃ کا سونا کے اعتبار سے وہ 87.5 گرام ہے، صرف سونا اگر کسی کے پاس ہے۔ اب دوسری شکل اس کی یہ ہے کہ یا تو پھر چاندی ہے کسی کے پاس، صرف ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی کے پاس سونا نہیں ہے، مال تجارت نہیں ہے، کرنسی کیش نہیں ہے، صرف چاندی ہے، تو چاندی جو ہے وہ 52.5 تولہ ہونا چاہیے، اور اس کی مقدار گرام میں جو ہوتی ہے وہ 612 گرام ہوتا ہے۔ تو 612 گرام اگر چاندی ہے تو اس کی مقدار میں اس کے پاس مال موجود ہے یا مال تجارت موجود ہے تو اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو جاتا ہے۔ اب تیسری چیز یہ ہے کہ کسی کے پاس، اور اکثر یہ ہوتا ہے، ایک پہلی شکل اور دوسری شکل اکثر پائی نہیں جاتی ہے، یعنی صرف سونا کسی کے پاس ہو یا صرف چاندی، اکثر یہ پایا نہیں جاتا ہے۔ پایا کیا جاتا ہے سماج میں، سونا ہوتا ہے اور چاندی ہوتی ہے، یہ عورتوں کے پاس اکثر ہوتا ہے، کسی کے پاس کچھ پاؤں زیب ہے یا پھر ہاتھ کا کچھ ہے، پرانی عورتیں ہیں تو ان کے پاس چاندی کا کئی چیزیں ان کے پاس ہوتی تھیں، کچھ سونا ہوتے تھے۔ تو سونا اور چاندی دونوں کو ملا دیا جائے
اور اس کی مقدار جو ہے وہ 612 گرام پہنچ جائے. اب جو اس کا اعتبار کیا جائے گا وہ 7.5 تولہ سونا کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، یعنی 87.5 گرام سونے کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، بلکہ 612 گرام کے چاندی کی مقدار کا اعتبار کیا جائے. تیسری چیز کیا ہے کہ سونا بھی ہے، چاندی بھی ہے، مال تجارت بھی ہے اور کرنسی بھی ہے. ٹھیک ہے، تو سب کو ملا کر 612 گرام کے مقدار میں، یعنی 612 گرام مقدار کی جو چاندی کی قیمت ہوتی ہے اتنی قیمت کا یہ سارا سامان ہے، سونا، چاندی، مال تجارت اور کرنسی، تو اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو جائے گی. مان لیا کہ ابھی چاندی 1.5 لاکھ روپے کلو پکڑ لیجئے اگر، تو 80-85 ہزار روپے کی جو ہے 612 گرام کچھ چاندی ہوگی، مان لیجئے اس کو 85 ایوریج 85 ہزار کی. تو 85 ہزار کا سونا اور چاندی اگر میری ماں بہنوں کے پاس، مرد و خواتین کے پاس ہے تو ان کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے. اس میں سے اب جو ہے وہ 2.5% جو زکوٰۃ ہوتی ہے، 2.5% جو ہوتی ہے وہ زکوٰۃ نکال دیں گے. 1 لاکھ روپے میں 2,500 روپے. 2,500 یہ ایک دم ایزی یہ ہے اس کو اگر سمجھا جائے تو. 1 لاکھ میں 2,500. 1 لاکھ میں 2,500 سونا ہے، چاندی ہے، کچھ اور کیش ہے، اور اس کے اوپر ایک شرط یہ ہے کہ اس میں سال گزر جانا چاہیے. اب جیسے کسی نئی بچی کا نکاح ہوا ہے، ابھی دسمبر میں ہوا ہے، رمضان میں اگر وہ زکوٰۃ نکالتے ہیں تو ابھی ان کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی، چونکہ نئی شادی ہوئی ہے. بہت بچیاں پوچھتی ہیں فون کر کے ابھی ہماری شادی ہوئی ہے، کیا ابھی ہم زکوٰۃ نکالیں گے؟ نہیں، آپ آئندہ سال زکوٰۃ نکالیں گے اور آپ کے اوپر زکوٰۃ جو ہے دسمبر میں ہے تو دسمبر میں فرض ہوگی. لیکن یہ سمجھنا چاہیے کہ زکوٰۃ کو جو ہے وہ چاند کے مہینے کے اعتبار سے رکھنا چاہیے کہ ہمارا سال چاند کے اس مہینے سے زکوٰۃ پورا، چونکہ ڈفرینس ہو جاتا ہے. اگر آپ کی بات پوری ہوئی تو ایک پیچیدہ سوال اور ہے مفتی صاحب. بہت ساری عورتیں بڑا سونا چاندی چھپا کر رکھتی ہیں، یہاں تک کہ ان کے خاوند کو بھی پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ان کے پاس کتنا. اور کئی لوگ ایسے بھی ہیں خاوند حضرات یا مرد حضرات کہ ان کو زیادہ مطلب بھی نہیں رہتا ہے کہ عورتوں کے پاس کیا ہے. وہ اپنی زندگی جیتے ہیں، ان کو لگتا ہے جو ہے ان کا ہے وہ جانے، وہ ان کے پاس ہے، وہ پتہ بھی نہیں لگاتے کہ کتنا ہے، کیا ہے، کیسا ہے. ایسے میں اگر عورتیں صحیح سامنے نہیں لاتی ہیں اپنی ساس کی وجہ سے، نند کی وجہ سے، شوہر کی وجہ سے، یا وہ سمجھتی ہیں کہ یہ میرا چھپا ہوا پراپرٹی ہے، یہ کسی کو ظاہر نہ ہو، ایسے میں وہ ان کا کیا ہوگا؟ ان کے لیے کیا جواب ہوگا؟ ان کے لیے آپ کا یہ چینل کام دے گا کہ اب وہ سنیں گی کہ یہ سارے مسائل ہیں اور ان کے اوپر فرض ہے. جس طریقے سے نماز فرض ہے اسی طریقے سے ہر ان لوگوں کے پاس جو مقدار ابھی بتائی گئی ہے وہ سن لیں گے. اتنی مقدار میں سونا اور چاندی اور کیش ہے تو ان کے اوپر نماز کی طرح زکوٰۃ فرض ہے، اس کی پکڑ ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت وعید سنائی ہے جو مرد اور عورت زکوٰۃ اگر نہیں نکالتے. ان کے پاس پیسہ بالکل نہیں ہے، عورتیں ایسی ہیں جن کے پاس بہت اچھا سوال. یہ سماج میں بار بات آتی ہے گھروں میں، چونکہ عورتوں کے پاس پیسہ کی قلت ہوتی ہے اور سونا اور چاندی عورتوں کے پاس زیادہ ہوتا ہے، وہ چونکہ وہ شوقین ہوتی ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ کہ وہ اپنے جو شوہر ہیں ان کو بتا کے رکھیں کہ بھائی میرے پاس اتنا سونا اور چاندی ہے. اس کا فائدہ زکوٰۃ کے اعتبار سے ان کو یہ ہوگا کہ شوہر نکال دیں گے ان کی طرف سے، وہ وکیل بن جائیں گے ان کے اور وہ نکال دیں گے. اگر وہ شوہر نکال سکتے ہیں؟ ہاں نکال سکتے ہیں. اچھا، آپ یہی پوچھنا چاہ رہے تھے کہ شوہر بالکل نکال سکتے ہیں، وہ ان کو اجازت دے دیں کہ آپ ہماری طرف سے نکال دیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر شوہر کو بتانا ہی نہیں ہے، مزید چونکہ اور بنانا ہے، اب بتا دیں گے تو بنے گا نہیں، اس لیے اگر بتانا نہیں ہے اور کیش بھی نہیں ہے تو اب کیا کریں؟ تو اب یہ کیجئے کہ آپ اپنی ایک انگوٹھی جا کر بیچ دیجئے اور اسی میں سے جو پیسہ آپ کو ملتا ہے اور آپ کی جو سونے اور چاندی کی جو مقدار کو پہنچ جائے اور جتنا پیسہ بن رہا ہے 1 لاکھ 2 لاکھ، اس میں سے آپ کو 2.5% جو نکالنا ہے وہ آپ کو نکالنا پڑے گا. آپ نے ایک سوال پوچھا تھا کہ سونا اور چاندی جو ہے مان لیا 18 کیرٹ کا ہے، 22 کیرٹ کا ہے، 24 کیرٹ کا تو بنتا نہیں ہے زیور. تو اور نیٹ وغیرہ پہ اکثر جو ہے 24 کیرٹ کا ذہن میں رہتا ہے وہ کہ ریٹ. تو اس میں ابھی کیرٹ کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو سونا اور چاندی ہے مارکیٹ میں اس سونے کی ویلیو کیا ہے، اس کو لے جائیں آپ دکان کے پاس باضابطہ لے جا کر اس کو ویٹ کروائیں. اور ویٹ کروانے کے بعد اس سے پوچھیں کہ اگر میں یہ سونا چاندی اگر ابھی آپ کو بیچتی ہوں یا بیچتا ہوں تو اس کی کیا قیمت ہوگی. کیوں اس کے مینوفیکچرنگ اور بہت ساری چیزیں ٹیکسز ہوتے ہیں جو شروع میں لینے کے وقت تو لگتے ہیں لیکن دینے کے وقت وہ سارے چارجز کٹ جاتے ہیں، اس لیے اس کی قیمت گھٹ جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے. اور اس میں اور بھی دھاتو یوز ہوتے ہیں،
बात सोना ऐसा होता है कि बहुत सारे धातु से वो बनता है, अलग चीज जोड़ के बनाया तो बनाया जाता है, तभी तो वो बन भी सकता हाँ बन सकता है। तो उन धातु की कीमत को भी कम कर दिया जाता है, कुछ स्टोन होते हैं उसकी कीमत को कम किया जाता है। तो जितनी कीमत उस वक्त लग रही होगी उतनी ही कीमत के एतबार से वो ज़कात जो है निकालेंगे। और यही चीज़ जो है माल तिजारत में भी है। मुफ्ती साहब, कई बार ऐसा होता है कि लोगों ने किसी को कर्ज़ दिया, अब वो कर्ज़ वापस नहीं कर रहे हैं, बहुत परेशान है, कई बार उन्होंने मांगा भी नहीं मिला, या वो उनकी इतनी मजबूरी को महसूस किया कि वो देने लायक नहीं है, देने के पोजीशन में नहीं है, तो इरादा कर लेते हैं कि हमने अपना ज़कात का पैसा उनको दे दिया। तो क्या ये दुरुस्त है? क्या ऐसा वो इरादा कर सकते हैं, ऐसी नीयत कर सकते हैं? जी, बहुत अच्छा सवाल है इमरान भाई आपका। इसमें दो चीज़ समझना चाहिए। एक तो ये है कि जो माल हमने कर्ज़ किसी को दिया है, मान लिया हमने 50,000 1 लाख किसी को दिया, पहला उसमें सवाल ये है कि माल दिए हुआ यानी जो कर्ज़ है हमने किसी को दिया उस पर ज़कात है कि नहीं। जैसे हमने आपको दिया 1 लाख रुपए, जाहिर सी बात है वो पैसा तो आपके पास है, हमारे पास है नहीं, तो अब वो 1 लाख पर भी ज़कात हम निकालेंगे कि नहीं निकालेंगे। तो पहला मसला ये है कि जो कर्ज़ आपने किसी को दिया है तो वो ऐसे ही गोया कि किसी के पास रखा हुआ, जैसे आपका बैंक में पैसा रखा रहता है तो उसी तरह उनके पास है, तो मिल सकता है। तो चांसेस अगर हैं मिलने के कि हम मुझे मिल सकता है तो उसकी ज़कात निकाली जाएगी। लेकिन बाज़ कर्ज़ ऐसे हैं जो आपने सवाल किया कि बिल्कुल नाउम्मीद हो चुके हैं, अब मिलेगा नहीं वो कर्ज़, और मांगना भी अच्छा नहीं लगता है, वो इस हाल में भी नहीं है, तो उसके लिए फ़ौरी तौर पर तो उसकी ज़कात नहीं निकलेगी। लेकिन जब वो पैसा दस्तयाब हो जाए, जब वो पैसा अगर उसने रिटर्न कर दिया तो उस वक्त उसकी जोड़ के जो है ज़कात निकाल दी जाएंगी। आपका नियत कर लिए वो, अगर हाँ आपका जो सवाल था कि हमने नियत कर लिया कि हमने किसी को 50,000 दिया था तो मेरी ज़कात निकल रही थी मान लिया 1 लाख रुपए, तो हमने 50,000 की नियत कर लिया कि उसको मैंने ज़कात ही दे दिया। ये सही नहीं है, और अक्सर लोग ऐसा सवाल भी करते हैं और शायद ऐसी नियत कर लेते हैं, क्योंकि माल की नौइयत जो है ना वो हाथ के बदलने से नौइयत बदल जाती है। अगर आपने उसको देने के वक्त ये नियत किया था कि मैं इसको ज़कात दे रहा हूँ, ये मुस्तहिक़ भी है ज़कात लेने का, तब तो ठीक है। और अगर आपने यकीनी तौर पर यह नियत किया था कि मैं इसको कर्ज़ दे रहा हूँ, लेकिन आपने देखा कि वो अब मुझे रिटर्न नहीं कर रहा है, तो आपको चूँकि ज़कात निकालना था तो आपने नियत कर लिया कि 50,000 मैंने उसको ज़कात दे दिया, इसलिए आप की 50,000 जो है ज़कात वो घट गई, तो ये माना नहीं जाएगा। साहब, एक और सवाल, ज़कात के मामले में अक्सर कहा जाता है ये कि जो रिश्तेदार हैं, जो करीब के लोग हैं, उनको पहले ध्यान देना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए अगर जो बहुत परेशान हैं। ज़कात जो है वो तो अपने अइज़्ज़ो अक़ारिब में देना चाहिए, जो सबसे करीबी हैं। ज़कात के जो मसारिब बयान किए गए, इन्नल फ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील, ये ज़कात के मुस्तहिक़ीन ज़कात का ज़िक्र है कुरान करीम में। तो सबसे पहले फ़ुक़रा हैं, फ़कीर, मांगने वाले, मसाकिन नहीं, फ़कीर वो माना नहीं है यहाँ पे, हाँ वो माना नहीं है। फ़कीर का यहाँ माना जो है, इसीलिए कुरान में 2 लफ्ज़ है, अल-फ़ुक़रा वल मसाकिन। फ़ुक़रा और मिस्कीन बज़ाहिर उर्दू में दोनों इस्तेमाल होता है, मिस्कीन भी और फ़कीर भी, फ़ुक़रा भी, लेकिन दोनों का मतलब थोड़ा सा अलग अलग है। फ़ुक़रा का मतलब ये है कि उनके पास खाने पीने के लिए तो पैसा है, रह रहे हैं ठीक ठाक से, घर है, लेकिन साहिब निसाब नहीं है, उनको ज़कात दिया जा सकता है। और मिस्कीन वो है कि जो बिल्कुल मोहताज है, जो मांगने वाले हैं। लेकिन एक चीज़ और समझ लीजिए कि आजकल मांगने वाले भी बाज़ जो है मुस्तहिक़ीन ज़कात नहीं होते हैं, बाज़ के बाद बहुत पैसा निकल जाता है। तो ये भी देख लेना कि जो लोग मरने के बाद करोड़ रुपया उनके यहाँ से, उनकी थैली में से निकला, तो मालूम पड़ा आपने उनको ज़कात लॉकडाउन में ऐसा, हाँ, और आपकी ज़कात अदा ही नहीं, नोटबंदी के वक्त भी कई लोग, और बहुत से ऐसे होते हैं कि उनके बैंकों में काफ़ी पैसा रहता है और वो जो है मांग रहे होते हैं। तो ज़कात ये भी समझना है कि हमको ऐसे को देना है जो मुस्तहिक़ीन ज़कात हो। साहब, हम बीच में एक रोक के एक सवाल और आपसे कर लें। कई लोग जो ऐसे लोग मांगते हैं, मतलब एक सूरत बना के एक मांगने के लिए निकल जाते हैं रमज़ान में, बस उनको लगता है कि एक अच्छा उपाय है रमज़ान, या कहीं एक शहर से दूसरे शहर चले गए, कुछ मुसीबत बता दिया और वो असल मुसीबत ज़दा नहीं है। ऐसे लोगों के लिए क्या वईद है?
ایسے لوگ جو بلا وجہ مانگنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے ان کے ہاں شادی ہو، چاہے ان کے ہاں کوئی کام ہو، وہ مانگ کے اپنی تمام چیز کی خوشحالی اور تمام ترقی کا کام کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے کیا وعید؟ بہت خطرناک وعید ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اس چیز کو پسند نہیں کیا ہے کہ آپ اس کے آپ محتاج بنیں، آپ فقیر بنیں۔ اسلام نے اس کو پسند نہیں کیا ہے، آپ کی محتاجگی کو اسلام نے پسند نہیں کیا ہے، آپ کے ہاتھ پھیلانے کو اسلام نے پسند نہیں کیا ہے۔ کہا کہ تمہارا ہاتھ جو ہے یوں ہونا چاہیے، تمہارا اس نیچے ہاتھ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ اسلام کی بہت ہی ناپسندیدہ چیز ہے کہ کسی کے سامنے دست دراز کیا جائے، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا جائے۔ کئی جگہ دیکھا بیٹی کی شادی ہے تو وہ نکاح نہیں کر رہے ہیں، پورا تام جھام امیروں کی طرح ان کے یہاں وہ انہوں نے مانگ کے شادی کیا ہے، ان سے 10,000، ان سے 5,000، ان سے 2,000 مانگا ہے، لیکن جب ان کی شادی میں جائیے تو اب ایسا لگتا ہے کہ کوئی عمرہ کے ہاں شادی، کوئی امیر کے ہاں شادی ہے، کوئی خوشحال آدمی کے ہاں شادی ہے، وہ نکاح جیسا کوئی ماحول نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں سے تو نقصان ہو رہا ہے جو ضرورت مند ہیں۔ جی بالکل نقصان ہو رہا ہے، اور اسی لیے کہا گیا ہے کہ نکاح کو آسان کرنے کے لیے جو کہا گیا ہے، اس میں تھوڑا سا جو عمرہ ہیں جن کو اللہ نے صاحب ثروت بنایا ہے، ان کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ اپنی شادیوں کو تھوڑا سا بیلنس دے کر، اس سے سماج میں تھوڑا سا بیلنس آتا ہے نکاح کو لے کر اور شادی کو لے کر۔ پھر جو غریب ہیں، غربا ہیں، وہ بھی سوچتے ہیں کہ ہماری بھی شادی اس طریقے سے ہو۔ نکاح کو آسان اسی لیے کہا گیا ہے تاکہ آپ جیسے نماز میں ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں، اسی طرح نکاح بھی ہو، کوئی خرچ نہیں، اور واقعی میں کوئی خرچ امیر غریب کا فرق نہ لگے، تو پھر وہ چیز نہیں ہوگی۔ لیکن جو لوگ اس طرح کر رہے ہیں کہ بالکل اس طریقے سے مانگ رہے ہیں، اور بعض تو ریئل ہوتے ہیں، بعض تو ریئل بھی نہیں ہے۔ ایک بیٹی کی ہر سال شادی ہو رہی ہے اور ہر سال جو ہے وہ مانگ رہے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کو زکوٰۃ دینے والے کو سمجھنا چاہیے کہ یہ مستحق زکوٰۃ ہیں کہ نہیں۔ بعض کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ مانگ رہے ہیں اور پھر ان کا لباس اور ان کا گھر اور ان کے بچے اور ان کے بچیوں کا رہن سہن اور پہننا دیکھیں گے تو وہ امیروں جیسا ہوتا ہے، تو وہ زکوٰۃ ادا ہی نہیں ہوگی جب تک مستحقین زکوٰۃ کے ہاتھ میں زکوٰۃ نہ دی جائے۔ چلیے مفتی صاحب، ہم لوگوں کی بہت لمبی گفتگو ہو سکتی ہے، ہم چھوٹے چھوٹے سوالوں اور چھوٹے چھوٹے جوابوں میں کچھ چیز کو جاننا چاہتے ہیں کہ اکثر جو لوگ جن کا کرائے میں دکان چل رہا ہے، مارکیٹ وغیرہ بنائے ہوئے ہیں کئی لوگ، یا ان کی 2-4 کٹرا ہے کرائے پہ چل رہا ہے، کچھ لوگوں کا اپنے گھر میں رہنے والے مکان کے علاوہ بھی کچھ مکان ہے جو کرائے پہ چل رہا ہے، ایسے لوگوں کو کیا زکوٰۃ نکالنا ہے اور کتنا نکالنا ہے؟ دیکھیے یہ سوال آپ کا صحیح ہے، یہ ہے کہ کسی کا کٹرا ہے، کسی کی دکان ہے، ایک مکان میں رہتے ہیں، دوسرا فلیٹ ہے، مکان ہے، دکان ہے، کرائے پہ لگائے ہوئے ہیں، تو ان تمام چیزوں میں، یا کسی کی گاڑی ہے جو کرائے پہ چلتی ہے، کوئی بس چلواتے، کوئی آٹو ہی کیوں نہ چلاتے ہیں، اپنے گھر میں ٹھیک ہے، ان کے لیے بہت مہنگی گاڑی ہے اپنے چلنے کے لیے، لیکن اگر کرائے پہ وہ آٹو ہی چلوا رہے ہیں، یہ تمام ذریعہ معاش ہیں جو آپ ذکر کر رہے ہیں۔ تو جو ذریعہ معاش ہے، خواہ وہ اپنا ہو یا کرایہ کا ہو، تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، یعنی کار پہ زکوٰۃ نہیں۔ آپ نے جو ایک مکان رہنے والا یا رہنے والا نہ ہو، لیکن ذہن میں یہ نہیں ہے کہ میں اس مکان کو تجارت کے لیے لیا ہوں، بس ہماری اولاد اس کو استعمال کرے گی، اور چونکہ ابھی خالی ہے تو کرائے پر ہے، تو کرائے پر سے جو پیسہ آئے گا اس پر زکوٰۃ ہوگی، اس فلیٹ پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، اس دکان پر زکوٰۃ، اس کار پر زکوٰۃ، اس بس پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ اور دیہات کے لوگوں کا ایک سوال ہوتا ہے کہ وہ صدقہ فطر اکثر نکالتے ہیں، جن کے بعد اللہ نے مال دیا تو وہ زکوٰۃ بھی نکالتے ہیں، تو ان کے بعد مویشی ہوتے ہیں، جانور ہیں، تو وہ پوچھتے ہیں کہ بعض لوگ جانور کی زکوٰۃ بولتے کہ چونکہ ہم لوگ کا مدرسہ ہے تو بولتے کہ جانور ہیں اتنے، تو اس کا ہم نے کہا جانور کی زکوٰۃ ضم نہیں ہوتی ہے سونا چاندی میں۔ جانور کی زکوٰۃ جو ہے، یعنی جانور کا جو ایک حصہ نکالا جاتا ہے، وہ اس کا مسئلہ الگ ہے۔ جیسے 40 بکری ہے اگر کسی کے پاس تو 1 بکری نکلے گی، 40 سے کم بکری ہے تو پھر زکوٰۃ نہیں نکلے گی۔ اسی طریقے سے بھینس ہے، گائے وغیرہ ہے، تو اس میں جو ہے 30 کی مقدار بتائی گئی، اس سے کم ہے تو پھر اس میں کچھ نہیں ہے۔ 5 اونٹ کا بتایا گیا، تو وہ سونا اور چاندی اور تجارت اور کرنسی جو ضم ہو جاتا ہے، مل کے 612 گرام کی چاندی کی مقدار کو جو بتایا جاتا ہے، اس میں یہ جانور کو ضم نہیں کیا جائے گا، ملایا نہیں جائے گا، اس کی زکوٰۃ الگ ہے۔ یہ سوال کوئی پوچھنے آتے ہیں جو پراپرٹی ڈیلر، ابھی کے زمانے میں ایک بڑا ماحول ہے، جو پہلے زمانے میں یہ سب کچھ نہیں تھا کہ لوگ بڑا بڑا پلاٹ لے لیے اور پھر اس کو پلاٹنگ کیے، بڑے حصے کی زمین لے لیے، اس کو پلاٹنگ کیے، پھر ٹکڑے ٹکڑے میں اس کو بیچ رہے ہیں۔ تو یہ جو پراپرٹی ڈیلر ہیں،
उनके लिए ज़कात का क्या मामला है, उनको किस तरह ज़कात देना है, चूँकि वो करोड़ों में काम भी करते हैं, तो उनके लिए क्या क्या हुक्म है? जी, प्रॉपर्टी डीलर्स जो होते हैं उनमें अक्सर पार्टनरशिप होती है, जो बड़ा कई होते हैं उसमें। तो सबसे पहली बात तो यही है, जो पहला सवाल था कि ज़मीन अगर ख़ुद की है या अपने बच्चों के लिए हमने लिया तो उस पर ज़कात नहीं है। हाँ, ज़मीन ले रहा है वो चूँकि तिजारत के लिए, खेती वाली ज़मीन, खेती वाले के लिए उश्र निकलता है, उस पर जो पैदावार होगी उस पर वो उश्र निकलता है, यानी धान हुआ तो धान निकलता है। क्या होगा? उश्र जो निकलता है वो समझ लीजिए कि पैदावार का 10 किलो निकलता है 100 किलो पर, 100 किलो पर, इसीलिए उसको 10%, इसके उश्र बोलते हैं। उश्र मानना होता है 10। अच्छा, 10%। 10% निकलता है। उसमें भी थोड़ा सा मसला है कि आसमानी पानी से हुआ है तो 5% निकलेगा, और अगर 10% निकलेगा, और अगर ये किया है अपने से पानी पटा के किया तो उसमें जो है नहीं, आसमानी से 10% और अपने से किया तो 5%, ये है। हाँ, आप प्रॉपर्टी डीलर के बारे में जो पूछ रहे थे, तो उसमें यह है कि जितना पैसा उसने उस प्लॉट में लगाया है, जितना, जाहिर सी बात है कि अक्सर जो प्लॉटिंग का काम करते हैं वो ज़मीन को जो एग्रीमेंट करते हैं वो ज़मीन की पूरी कीमत अदा नहीं करते हैं। तो एग्रीमेंट में उन्होंने जितना पैसा दिया है, हर फ़र्द उस पैसे की ज़कात निकालेगा। 5 करोड़ की उन्होंने ज़मीन डील की है, 5 करोड़ में उनके साथ 5 लोग शामिल हैं, तो अब जितना जितना उन्होंने पैसा दिया है, 5 लाख 5 लोगों ने 5 लोगों ने दिया, जमा किया, और है वो 5 करोड़ की ज़मीन। हाँ, 5 करोड़ की ज़मीन, 25 लाख 5 लाख दिया है, तो 5 लाख में 2.5% निकाल देगा वो, क्योंकि 5 लाख उसका फंसा हुआ है। हाँ, बिल्कुल, वो आसानी है। तो इस तरीके से वो ज़कात उसमें से निकाल सकता है अपनी प्रॉपर्टी में। ज़मीन की तिजारत कर रहा है और ज़मीन बिल्कुल ख़रीद चुका है, तो अब पूरी ख़रीदी हुई ज़मीन की जो कीमत है उसके मिक़दार में वो ज़कात निकालेगा। मान लिया ज़मीन उसने ख़रीद ही लिया, पूरी ले लिया, 5 करोड़, दाम 5 करोड़ हो गया। हाँ, हो गया। तो अब 5 करोड़ उसने जो लगाया है, उस 5 करोड़ की ज़मीन में वो पैसा लगा हुआ है, बाद में वो 10 करोड़ आए, 20 करोड़ आए, वो मसला नहीं है। आपका अभी जो आपका लगा हुआ, जो माल तिजारत मैंने बताया आपको, जो लगा हुआ 5 करोड़ की ज़मीन है, 5 करोड़ की ज़कात आपको निकालनी पड़ेगी। आपने फिर उसको 10 करोड़ की बेच दिया तो 10 करोड़ की ज़कात आप निकालिए। अच्छा, ये बैंक बैलेंस और एफडी और एलआईसी और जो फिक्स डिपॉजिट और जो दुकान में आपने जो कहा, जो बिज़नेस के लिए जो पूंजी होता है, तो इसके सिलसिले में हाँ, ये भी वही है कि फ़िक्स डिपॉज़िट हो या एलआईसी वग़ैरह हो, इसमें तो बहुत सारे इख्तिलाफ़ी मसाइल भी हैं कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। हाँ, या फ़िक्स डिपॉज़िट, लेकिन मसला तो बताना है समाज को। एक तो ये बताना है कि भाई आपने जो फ़िक्स किया है उसमें जो इजाफ़ी आपको मिलेगा उसका क्या मसला है, वो आप पूछ सकते हैं जिनको ये मसला दरपेश है। हाँ, अलग पूछ सकते। लेकिन जो अमाउंट आपने जमा किया है, होता क्या, जो सूद का पैसा है उसको क्या करना है, ये समझने वो क्योंकि मजबूरी आपने फ़िक्स करा लिया, ये मजबूरी आपने एलआईसी करा लिया, अगर बाई दिवे किसी ने करा लिया तो ठीक है, उसका सूद का पैसा क्या करेंगे? सूद का नहीं, पहले तो ये है कि जो आपका पैसा है, आपकी रकम जो है उस पर ज़कात निकलेगी। आपने मान लिया कि 50,000 की या 1 लाख की ये किया, फिक्स डिपॉज़िट किया था, वो बढ़ता है, वो 10 साल 20 साल में बाज़ बच्चियों के नाम से भी होता है। लेकिन आप हर साल जितना आपने बैंक में जमा किया है फ़िक्स डिपॉज़िट के तौर पर या एलआईसी में जमा किया है, इंश्योरेंस, जी, जमा अमाउंट जो है, उस जमा अमाउंट पर हर साल आप ज़कात निकालेंगे। बकिया रही जो रकम उसकी बढ़ रही है, 5 साल में उसकी रकम कई गुना बढ़ गई, उस पर ज़कात नहीं, बल्कि जो बढ़ी हुई रकम है वो तो आपको पूरा उसको सदका कर देना है। वो सूद और ब्याज के ज़ुमरे में आता है, वो इस्लाम के नज़रिए से वो शरन जायज़ नहीं है आपको इस्तेमाल करना वो। और बकिया व शादी ब्याह तो इसीलिए आसानी कहा गया, आप आसानी पैदा करें। 20 करोड़ और 20 लाख आप क्यों जमा कर रहे हैं, आप आसानी करके निकाह करें, आसानी तरीके से करें। आखिरी सवाल मुफ्ती साहब, ज़ाहिर है मुझ तक उतनी बातें नहीं आती होंगी जितनी बातें आप तक रोज़ सुबह से शाम तक आती हैं, चूँकि आप मुफ्ती हैं तो ज़ाहिर है जो इस्लामिक कानून है उसको वकील की तरह आप लोगों को बताते हैं कि क्या कानून है, क्या करना है, क्या हुक्म है। तो आपके पास अभी जो हम लोगों की बात हुई है, इसमें से कुछ बात अगर छूट रही हो या आप कुछ कहना चाहते हो तो ज़रूर हमारे नाजरीन से कहें। कुछ मसाइल ऐसे छूट रहे थे, जैसे मैंने जानवरों के बारे में बताया,
قرض کے بارے میں ہم لوگوں نے ڈسکشن کیا، اس میں 2 مسائل جو پیدا ہوئے، تو یہ سارے مسائل تھے جو ذہن میں اپنے علاقے کے حالات کو بتا کر کہ ہمارے علاقے کے ایسے حالات ہیں. اس کے بعد پھر دارالفتہ ہندوستان میں بہت سی جگہ ہے، یہاں پہ بھی امارت شریعہ ہے، دارالفتہ شریعہ ہے، دارالعلوم دیوبند ہے، امارت الجامعۃ الاشرفیہ وغیرہ بڑے بڑے ادارے جو ہیں، وہاں سے آپ لکھ کر بھیج دیں کہ ہمارے علاقے کے حالات یہ ہیں اور ان حالات میں ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہ دے سکتے ہیں. اس کو واضح بہت شکریہ مفتی صاحب ہم سے بات چیت کرنے کے لیے. کچھ ہم سے بات چیت میں غلطی ہوئی تو معافی چاہیں گے؟ نہیں آپ سے غلطی نہیں ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. جزاکم اللہ احسن الجزا.